جناب قاری صاحب کراچی، السلام علیکم۔ اہل سنت دوٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہے، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ غوث قطب ابدال ان میں سب سے بڑا رتبہ کون سا ہوتا ہے؟ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اپنے ملفوظات جلد نمبر 4 میں غوث کے درجے کو سب سے بلند دکھا کہ غوث کے بعد صدیق کا منصب ہے، یعنی قطب اور ابدال جو ہیں ان سے بڑا درجہ جو ہے وہ غوث کا ہوتا ہے۔